بلو. توجه. الزراتي زراتي ركوان يدني كملا كده حسد کے مهجا کی تئی كده بھر کے جام چپی ہے جناب نواب صاحب توجہ اجے چل دے دور دی این سویر ہن عمل حرام چکی پئی اگے بھرم دی پھٹی ہوئی چادر نو مس سائر ہن تائیں سی شربت نہیں پڑیا واہ جینا شیر شربت نہیں پڑیا پڑیا شربت نہیں پڑیا واہ نا او شربت نہیں پڑیا روک کے بھی شد مارن وہ ڈھولے ایک بھی نہیں سنیا روک کے شد مارن ڈھولے ایک بھی نہیں سنیا خان محمد امیر خان استاد بشیر خان نو عاشق حسین دو بچران دو سیران دا کافی سارا نام کر دینا لیکن آگ دو شکریہ شربت نہیں پڑیا گانا توجہ واہ نہایت توجہ جناب ڈاکٹر اقبال آیا آپ نے شہر تو باہر نکلیا واہ نہ آنا میری قبر پہ نہ آنا میری قبر پہ مالا میری ملک منظور سور سونا نہ آنا میری قبر پہ ہم رائے رکیب مردوں کو مسلمان جلایا نہیں کرتے جناب ڈاکٹر اقبال قدمہ تے رک گیا مردوں کو رک کے تے جواب دے بھی مشوک رکی ادا اچھا مردوں کو مسلمان جلایا نہیں کرتے اچھا ہم دور سے
کر دیتے ہیں دیدار سنوں کا ہم دور سے ہم دور سے ہم دور سے کر دے ہم دور سے کر لیتے ہیں دیدار سنم کا موسیٰ کی طرح کو طور پہ جایا نہیں کرتے گونجلی پہاڑ دیئے اکھیاں دے رو سامنے تصویر میرے یار دیئے اوپھے تو نہ بنیوے یہ تو نہ بنیوے لمحے میں نہ بنیا اوپھے تو نہ بنیوے لمحے میں نہ بنیا اوپھے تو لمحے میں نہ بنیا جے تو نے کے کول لمحے تمہیں نہ بنی وے لمے میں نہ بنی وے نہ بنی وے لمے میں نہ بنی وے زال سال شاہ خان مرید خان لمے میں نہ بنی وے عاشق خان دے بشرا میں یہ گالا جا یہ رات رہ تو رات رہ پو یہ رات رہ پو منت کر لیا یہ رات رہ پو منت کر لیا یا مہندی والے ہاتھ قدم ہاتھ لے لیا Yeah.
سنگت سوار